بازار میں زینب نے مرنے کی دعا مانگی، بازار میں زینب نے مرنے کی دعا مانگی، بازار میں زینب نے مرنے کی دعا مانگی۔ جب شام کے لوگوں سے ردا مانگی، رخسار سکینہ کے کچھ اور ہوئے نیلے، رخسار سکینہ رضا مانگی، بازار میں زینب نے مرنے کی دعا مانگی، بازار میں زینب نے مرنے کی دعا مانگی۔ جو راہ میں چبھتے تھے عباس کی بہنوں کو، جو راہ میں چبھتے تھے بہنوں کو، ان کانٹوں نے خود رو کر، ان کانٹوں نے خود رو کر مہدی سے سزا مانگی، سے نہ کچھ مانگا، اپنے لیے دونوں نے امت سے نہ کچھ مانگا، زینب نے کفن مانگا، زینب نے کفن مانگا، سرور نے ردا مانگی، احساس یتیمی پھر ہونے لگا زینب کو، احساس یتیمی پھر ہونے لگا زینب کو، جب غازی نے بی بی سے طلب کی ہے وہ بچی کنیزی میں، ظالم نے طلب کی ہے وہ بچی کنیزی میں، ہائے شابیر نے جو بیٹی، شابیر نے جو بیٹی تجھ سے خدا مانگی، دکھلا دے کیسی ہے میری صغرا، رب مجھے دکھلا دے کیسی ہے میری صغرا، یہ آخری ہچکی میں، یہ آخری ہچکی میں اکبر نے دعا مانگی، بازار میں زینب نے مرنے کی
بھرنے کی دعا مانگی ہر باد علی اکبر جو مانگی تو قضا مانگی